Hi, I am Dr. Arif Javed, and in the CSS essay series, today we are discussing the essay outline. So I'm going to talk about how to develop the outline for your CSS essay, paper one. First of all, I would like to mention the examiner's point of view about outline. It has been seen that there are several myths about what the examiner thinks or does not think about the outline. अक्सर लोग ये कहते हैं कि जी एग्जामिनर जो है वो सिर्फ और सिर्फ आउटलाइन ही पढ़ते हैं और इंट्रोडक्शन देखते हैं और उसके बाद कंक्लूजन वगैरह और बाकी ऐसे जो है उसकी परवाह नहीं करते, जबकि एक दूसरा तबका फिक्र ये समझता है कि एग्जामिनर आउटलाइन को तो देखते ही नहीं है, ये तो एक फालतू सी चीज वो समझते हैं और वो सिर्फ इंट्रोडक्शन या बाकी ऐसे जो है वो पढ़ते हैं. एज एन इंग्लिश टीचर आई कैन नॉट agree with both of these points of view. If the Federal Public Service Commission has set up a rule for writing the outline, the examiners, it is their task, it is their job, it is their duty to deal with the outline as an integral part of the essay. So that is why I would ask you people कि essay की outline को full responsibility के साथ और इसको essay का एक important part समझते हुए इसको deal करें. Otherwise आपको इस lecture को मजीद सुनने की ज़रूरत नहीं है. मैं कम से कम बहुत ज़्यादा इसके ऊपर अहमियत देता हूँ कि आउटलाइन क्या है. उसकी वजह क्या है कि आउटलाइन बेसिकली होती क्या है. एन एसे आउटलाइन इज बेसिकली योर प्लान फॉर द एसे. ये सिर्फ और सिर्फ एग्जामिनर के लिए नहीं लिखी जाती. एन आउटलाइन इज यूजफुल फॉर द स्टूडेंट ऑल्सो, फॉर द एस्पायरेंट्स ऑल्सो, कि आपको ये मालूम हो कि बेसिकली ऐसे के अंदर मैंने बाकी सारा का सारा डील की चीज़ों के साथ करना है. इट इज़ डेवलप्ड थ्रू ब्रेन स्टॉर्मिंग एंड माइंड मैपिंग योर सेलेक्टेड टॉपिक. फर्स्ट ऑफ ऑल तो जाहिर है कि आपने अपना टॉपिक जो है वो बड़े ध्यान से सिलेक्ट करना होता है. उसके बाद उसकी ब्रेनस्टॉर्मिंग करें, उसके ऊपर एक सेपरेट पेज के ऊपर सारे पॉइंट्स, माइंड मैपिंग, जो आइडियाज़ आपके जहन में आ रहे हैं उनको अलग से लिखें. जो लोग डायरेक्टली आउटलाइन लिखनी शुरू कर देते हैं वो भी सक्सेसफुल नहीं है, क्योंकि अक्सर ये होता है कि कोई आइडिया आया है तो समझ नहीं आ रहा कि उसको किस हेडिंग के अंदर डालना है, उस सब हेडिंग जो है वो कौन सी बनानी है. इसलिए बेहतर होता है कि पहले आप आउटलाइन से पहले ब्रेनस्टॉर्मिंग का सेशन कर लें और एक अलग पेज के ऊपर सारे पॉइंट्स जो हैं उनको डिटेल से लिख लें और उसके बाद आउटलाइन में उनको लिस्ट आउट जो है वो करें. As you are going to write a long piece of academic writing in the next few hours, you must have a plan which you show to the examiner. ये है बेसिक पर्पस आउटलाइन का कि अब मैं जो नेक्स्ट और काफ़ी सारे पेजेस, चूँकि देर आर मोर देन 12, 15, 20 पेजेस दैट यू राइट, सो उसके अंदर आपके पास प्लान क्या है, किस तरह से आप अपने आइडियाज़ को ले आउट करेंगे. सो शुरू में एग्जामिनर को ये सारी की सारी चीज़ जो है दिखानी होती है, और ये किस तरह दिखाई जा सकती है, सिर्फ और सिर्फ आउटलाइन के ज़रिए. और यहाँ पे a number of points I have highlighted about what you should do and what you shouldn't do in outline writing. So पहले हम डील करते हैं should के साथ कि आपको आउटलाइन में बेसिकली करना क्या चाहिए. सबसे पहली चीज ये है कि an outline should be written in phrases, not sentences. सेंटेंस और फ्रेज में क्या फर्क है? सेंटेंस में पूरा बाकायदा सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट होगा, और वर्ब है तो उसके हेल्पिंग वर्ब वर्ब सारा कुछ जो है वो दिया होगा. Whereas phrases से मुराद है कि इसमें दिस इज ग्रामेटिकली नॉट अ सेंटेंस, इसके अंदर सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट एग्रीमेंट और सब कुछ जो है वो नहीं होता. आमतौर पे जो आप देखते हैं हेडलाइंस न्यूज़पेपर्स की, वो फ्रेजेस होते हैं, वो सेंटेंसेस नहीं होते. सो आउटलाइन को फ्रेजेस में लिखना होता है. अगर आप सेंटेंस लिख रहे हैं तो गलती कर रहे हैं, बिकॉज सेंटेंसेस जो हैं वो लेटर ऑन आपने ऐसे के अंदर लिखने हैं, यहाँ पे आउटलाइन के अंदर नहीं लिखने होते. सो द पॉइंट नंबर वन, द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज इसके स्ट्रक्चर के बारे में, दैट इट शुड बी रिटन इन फ्रेजेस. आउटलाइन इज रिटन इन हेडिंग एंड सब हेडिंग फॉर्म. ये पैराग्राफ फॉर्म में नहीं लिखी जाती. इसमें सिर्फ बुलेट पॉइंट्स जिसे आप कह सकते हैं कि आपने हेडिंग दी है, इंट्रोडक्शन जैसे हेडिंग है, लेकिन इंट्रोडक्शन के आगे सब हेडिंग कोई नहीं होती. बाकी जो आपके पास सेकंड, थर्ड, फोर्थ जो हेडिंग आएगी उसकी मेन आपकी हेडिंग है कि आपने देखें ऐसे एक इट्स अ लार्ज पीस ऑफ राइटिंग, उसको
مناسب حصوں میں ڈیوائڈ کرنا چاہیے. جس طرح سے بک دیکھیں تو چیپٹرز میں ڈیوائڈڈ ہوتی ہے, کوئی آرٹیکل دیکھیں تو پیراگرافس میں ڈیوائڈڈ ہوتی ہے, تو اسی طرح سے ایسے جو ہے وہ ڈیوائڈ ہونی چاہیے ڈفرینٹ ہیڈنگس میں. وہ الگ بات ہے کہ ہم یہ ہیڈنگس جو ہیں ایسے کے اندر لکھتے نہیں ہیں. اسکول یا کالج کی ایسیز contrary to those essays, یہاں پہ وہاں پہ تو جو اسکول کالج میں تو ہیڈنگس لکھی جاتی ہیں, لیکن سی ایس ایس انگلش ایسے میں ہیڈنگ کبھی نہیں دی جاتی ایسے رائٹنگ میں, لیکن آؤٹ لائن میں ہیڈنگ دی جاتی ہے, اور اس کے بعد ان کی سب ہیڈنگس جو ہیں وہ بھی دینی ہوتی ہیں. It should not go to third level of explanation, only heading and subheading. بعض لوگوں کو اس بات کی سمجھ نہیں تھی آئی جب میں شروع میں ایکسپلین کر رہا تھا گروپ میں, کہ ہیڈنگ تو ہو گئی نا جی, آپ کے پاس کوئی بھی ٹاپک ہے, say for example you have the topic of water crisis in Pakistan, تو اب اس کی سب ہیڈنگ جو ہے وہ ہیڈنگ اس کے اندر آ جائے گی کہ اس کی فار ایگزامپل دا کازز آف دا کرائسس. پھر اس کے بعد دوسری ہیڈنگ آ گئی دی امپیکٹ آف دا کرائسس. اب جہاں پہ کازز آ گئیں وہاں پہ اس کے اندر سب ہیڈنگ آئے گی کہ فار ایگزامپل لیک آف پولیٹیکل ول, کہ گورنمنٹس جو ہے یا گورنمنٹس انکلیئر واٹر پالیسی بائی سبسیکوینٹ گورنمنٹس, کہ گورنمنٹس جو ہیں وہ کوئی کلیئر پالیسی نہیں, تو یہ سب ہیڈنگز ہیں, یہ آپ کے بیسیکلی پیراگرافس کی ہیڈنگس ہیں. بس تھرڈ, یہ دو لیولز آگے نا, اب اس کے بعد تھرڈ لیول آف ایکسپلینیشن جو ہے اس میں نہیں جانا. یعنی آپ نے تھرڈ لیول کیا ہے, اب پیراگراف کے اندر جو کچھ آپ نے لکھنا ہے وہ ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد آؤٹ لائن شوڈ ہیو 5 to 7 ہیڈنگس آئیڈیلی. ہیڈنگز آپ کی زیادہ بھی ہو سکتی ہیں, لیکن 5 سے کم ہوں تو پھر وہ دیکھیں اتنا لمبی ایسے ہے تو آپ نے اس کو کتنے حصوں میں تقسیم کیا, 5, یعنی ایک تو ہو گیا انٹروڈکشن اور ایک ہو گیا کنکلوژن, تو کیا درمیان میں صرف 3 پارٹس میں اس کو ڈیوائڈ. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ ایشو بیسڈ ایسیز کو کاز, ایفیکٹ اور ریمیڈیز میں صرف تقسیم کرنا چاہیے, لیکن عام طور پہ اس سے زیادہ کی بھی ضرورت ہوتی ہے. بٹ بی کیئرفل, بہت زیادہ بعض لوگ 9, 10, 11 ہیڈنگز جو ہیں بنا جاتے ہیں, وہ پھر مشکل ہو جاتی ہے بیسیکلی جب, اور اس کو غور سے دیکھا جائے تو وہ ہیڈنگز کمبائن کر کے وہ ہوتی ایک ہی طرح کی چیزیں ہیں, لیکن اس کو بس خام ہاں وہ اس لیے کہ یہ پوائنٹ ذہن میں نہیں ہوتا کہ 5 to 7 ہیڈنگز جو ہیں آئیڈیلی آپ 8 بھی کر سکتے ہیں, 6 بھی ہو سکتی ہیں, اور ایچ ہیڈنگ جو ہے شوڈ بی split into 4 to 5 سب ہیڈنگز. آپ کے پاس مین ہیڈنگ ہے اور اس کے بعد آپ کی سب ہیڈنگس ہیں, یہ آپ کے بلٹ پوائنٹس ہیں بیسکلی, ہیڈنگ کے آگے یہ بلٹ پوائنٹس ہیں. یہ سب ہیڈنگس کیا چیز ہیں, دیز آر یور پیراگرافس. سو یہ پیراگراف کا بیسیکلی جو مین اس کی جو پوائنٹ ہے وہ یہاں پہ جو ہے وہ لکھا جاتا ہے. ایچ ہیڈنگ اینڈ سب ہیڈنگ شوڈ ہیو منیمم 3 to 4 words. اب یہ بھی ذرا خیال رہے, میں نے کہا کہ ہیڈنگز اور سب ہیڈنگز جو ہے وہ فریزز میں ہونی چاہیے, کم از کم 3 to 4 words ضرور ہونے چاہیے, بٹ ناٹ مور دین 10 to 12 words. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آپ یہ بھی نہیں کر سکتے کہ لمبا فریز لکھتے ہیں 2 or 3 لائنز کا, تو ہیڈنگ جو ہے وہ میکسیمم 1 لائن کی ہوتی ہے, اور یا میکسیمم تھوڑی سی 1 لائن سے زیادہ, لیکن اگر وہ اس سے زیادہ ہو جاتی ہے تو پھر وہ ہیڈنگ نہیں رہی, وہ آپ نے پورا سینٹینس ہی لکھ دیا, وہ پوری ڈسکشن ہی کر دی وہاں پہ. تو ہیڈنگ صرف یہ بتانا ہوتا ہے کہ میری مین میں اس چیز کے پیراگرافس, میری ٹیک اس کے اوپر یا میرا پوائنٹ آف ویو اس ایسے کے بارے میں, اس ٹاپک کے بارے میں یہ ہے, اور یہ پوائنٹس میں نے ایسیز کے پیراگرافس کے اندر جو ہے وہ ڈسکس کرنے ہیں. سو ہیڈنگ اینڈ سب ہیڈنگس منیمم 3 to 4 ورڈ ضرور لکھیں. سنگل ورڈ ہیڈنگس نہیں چلتی, آگے چل کے میں ایکسپلین کرتا ہوں, اور 3 to 4 منیمم ضرور ہونے چاہیے, لیکن اور اس کو زیادہ لینتھی بھی نہیں کرنا. اس کے بعد آؤٹ لائن شوڈ بی ریٹن. ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ, اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی پہلے ایسے لکھ لیں, تو ایسے کے بعد جو ہے وہ آؤٹ لائن ڈیولپ, جو کچھ آپ نے ایسے میں لکھا ہے نا اب اس میں سے آؤٹ لائن ڈیولپ کر لیں. I have seen hundreds of thousands of essays in CSS, and میں نے کبھی ایک بھی ایسی نہیں دیکھی کہ جو ریورس میں آؤٹ لائن ڈیولپ کی ہو اور وہ سکسیسفل ہو. بعض لوگ آؤٹ لائن انکمپلیٹ ہوتی ہے, ہم پیپر کھولتے ہیں دیکھتے ہیں آؤٹ لائن انکمپلیٹ ہے اور ایسے پوری لکھی ہوئی ہے. بھئی یہ کیا ہے, صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ ریورس میں لکھی ہوئی ہے. بعض ٹیچرز ایڈوائز کرتے ہیں کہ جی ریورس میں لکھیں, آپ پہلے ایسے لکھ لیں, پھر جو کچھ آپ نے لکھا ہے نا آپ کے ذہن میں آیا ہے, اب یہ کیا ہے, یہ فیل ہونے کا پلان ہے,
میں اس کو یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ شروع میں آپ نے آؤٹ لائن نہیں بنائی اور پہلے ایسے لکھ لی ہے تو یہ آپ یو آر ایمنگ ٹو فیل، یو آر ایمنگ ٹو ناٹ سکسیڈ. اور الٹا آپ کے پاس پلان ہو جس کے مطابق ایسے ڈیولپ کریں، یہ سیدھا طریقہ ہے اس کا. دوز ہو رائٹ آؤٹ لائن آفٹر رائٹنگ دی ایسے، اور وہ سمجھتے پتہ کیا ہے، assuming that they would develop the essay as they write are easily caught by the examiner. عام لوگوں کا بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایسے لکھیں گے نا تو ساتھ ساتھ آئیڈیاز آتے جائیں گے، تو پھر ہم لکھتے جائیں گے اور اس کے بعد ہم ان کی جو ہے ہیڈنگز بنا لیں گے. No, this is not how it happens. Nobody who does not have a plan can write for 3 hours اور وہ بھی لاجیکل ہو، کوہرنس ہو اس کے اندر. اس طرح سے نہیں چلتا یہ کام. Essay should follow the sequence of points in the outline. یہ بھی خیال رہے کہ آپ نے جو کچھ آؤٹ لائن میں جو سیکوینس دیا تھا اب اس کو چینج نہیں کرنا. بعض ایگزامینرز، میرے جیسے ایگزامینرز فار ایگزامپل، پکڑ لیتے ہیں پوائنٹس کو. دیکھنا ہے وہ یہ کیا چل رہا ہے، یہ ہیڈنگ نمبر 3 ہے، اس کا پوائنٹ نمبر سی ہے، اور شروع سے اوپر آپ دیکھیں تو یہ نمبر 9 بنتا ہے. آپ گن کے ہم پیراگرافس پہ ہم پہنچ جاتے ہیں، نمبر 9 پیراگراف میں یہ پوائنٹ ڈسکس ہو جانا چاہیے، نہیں ہو رہا. This means that this candidate is neither has a plan or even if has a plan is not following that. So دیکھیں نا ایسے کے تھرو ہو کیا رہا ہے سی ایس ایس میں، پورا ایک برین، ایک مائنڈ جو ہے، ایک وے آف تھنکنگ جو ہے وہ ٹیسٹ کیا جا رہا ہے. کین یو ہینڈل دس مچ انفارمیشن اینڈ ہاؤ ویل کین یو آرگنائز انفارمیشن وین یو ہیو اے لاٹ آف انفارمیشن ٹو آرگنائز. سو یہ وہ چیزیں ہیں جو بیسکلی، اور یہ سب چیزیں آپ کہاں سے کنٹرول کرتے ہیں. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ دی آؤٹ لائن کنٹرولز دی ایسے. سو یہ چیزیں کیسے کنٹرول کرتے ہیں، یو کنٹرول ایوری تھنگ تھرو دی پلان، تھرو دی آؤٹ لائن. اب میں تھوڑا سا ذکر کروں گا the things that you shouldn't do in the outline. There is no concept of single word headings or subheadings like causes, for example. Oh, by causes of what? So don't write single word headings or subheadings. پہلے میں نے ذکر کیا heading should be minimum 2 to 3 minimum 3 to 4 words, اور اس کے بعد 2 words کا بھی کوئی تک نہیں نہ بنتی. تو یا آپ لکھ دیں مین کازز، بھائی کس چیز کی، ٹاپک سے ریلیٹ کریں. کہا یہ جاتا ہے کہ ہیڈنگز اینڈ سب ہیڈنگز شوڈ بی سینونیمس ود دا ٹاپک، یعنی ٹاپک کے ورڈز، ٹاپک کا کانسیپٹ جو ہے وہ ہر ہیڈنگ اور سب ہیڈنگ کے اندر آپ کو نظر آنا چاہیے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم فار ایگزامپل واٹر کرائسس ان پاکستان کا ذکر کر رہے ہیں تو آپ ہر ہیڈنگ اور سب ہیڈنگ میں نہیں کہہ سکتے کاز آف واٹر کرائسس ان پاکستان، افیکٹ آف واٹر، بار بار یہ چیزیں نہیں کہہ سکتے. Anyhow, so don't write single word headings or subheadings. Do not include examples in outline. یہ ایک میجر غلطی ہوتی ہے. بعض لوگ جو ایگزامپل انہوں نے پیراگراف کے اندر دینی تھی نا، وہی ایگزامپل جو ہے وہ لگا جاتے ہیں اس کے اندر، ہیڈنگ سب ہیڈنگ کے اندر جو ہے وہ لکھ بھی جاتے ہیں. نو، nobody has asked you for that. وہ تو پیراگراف کا مٹیریل ہے نا. تو میں نے کہا نا کہ تھرڈ لیول تک آپ نے نہیں جانا. پیراگراف کے اندر جو کچھ آپ نے ڈالنے ہیں پوائنٹ، جو چیزیں شامل کرنی ہیں، ان کو آؤٹ لائن میں ذکر نہیں کرنا آپ نے. اینڈ ڈو ناٹ انکلوڈ دا پوائنٹس یو آر گوئنگ ٹو ڈسکس ان دا پیراگراف. جیسے میں نے کہا ان دی آؤٹ لائن جسٹ رائٹ واٹ دا پیراگراف از اباؤٹ. فار ایگزامپل آپ نے کہا لیک آف واٹر اسٹوریج کیپیسٹی کہ پاکستان کے اندر، اب آپ نے اب لیک آف واٹر اسٹوریج کیپیسٹی، اس لفظ کے اندر سب کچھ شامل ہے. فریز ہے، لیک ہے ہمارے پاس کس چیز کا، واٹر اسٹوریج کا. ہماری کیپیسٹی کم ہے، پانی تو آتا ہے پاکستان کے اندر لیکن وہ کیپیسٹی کم ہونے کی وجہ سے سمندر میں ہمیں ضائع کرنا پڑتا ہے. سو اب یہ ہیڈنگ کے اندر ایوری تھنگ از دیئر جس کے اوپر آپ نے پوائنٹ جو ہے، پیراگراف جو ہے وہ ڈسکس. سو in the outline just write what the paragraph is about. Do not write subheadings so briefly that later, while writing the essay, you do not remember what the paragraph is about. عام طور پہ ہوتا کیا ہے، دیکھیں آپ نے برین سٹارمنگ کی ہوئی ہے شروع میں. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ شروع میں چونکہ آپ فریش ہیں، برین سٹارمنگ پورا پلان آؤٹ لائن جو ہے مکمل لکھ لیں شروع میں، بیکاز یو آر فریش ایٹ دیٹ ٹائم. اینڈ اس وقت آپ پورا ٹاپک جو ہے اس کے بارے میں وہ اس کو یو کین ہولڈ اٹ ان یور مائنڈ اینڈ یو کین تھنک اباؤٹ دا ڈفرنٹ ایسپیکٹس. اب آپ نے جب
लिख लिया आउटलाइन में कि मेरे पास these are the aspects that I'm going to write about or include in the essay, तो फिर stick to that. बाज़ औक़ात आप सब हेडिंग्स इतनी ब्रीफ, और जब आप ऐसे लिख रहे होते हैं तो क्या कर रहे हैं, अब आपने पॉइंट लिया आउटलाइन से और पैराग्राफ डेवलप कर लिया, पॉइंट लिया उससे आउटलाइन से और आगे पैराग्राफ डेवलप कर लिया। बाज़ औक़ात आप वापस जाते हैं आउटलाइन में तो द सब हेडिंग हैज बीन रिटन सो ब्रीफली कि आपको समझ नहीं आती कि भाई मैंने क्या करना था। फॉर एग्जांपल लैक ऑफ पॉलिसी, आपने हेडिंग दी हुई है लैक ऑफ पॉलिसी, किसकी तरफ से, गवर्नमेंट की, डिपार्टमेंट्स की, या इंटरनेशनल फोरम्स की, सो यू डोंट रिमेंबर दैट। सो बी केयरफुल, लैक ऑफ पॉलिसी बाय whom, डिपार्टमेंटल पॉलिसी, वाटर रिसर्च काउंसिल की पॉलिसी, या गवर्नमेंट की, या किस तरफ से। एंड आउटलाइन शुड नॉट एक्सीड 2 pages on your answer sheet, ये जरा ख्याल रखिएगा। सम पीपल राइट वेरी लॉन्ग आउटलाइंस, साफ पता चलता है कि इनको ना कभी किसी ने आउटलाइन सही तरह सिखाई है, ना इन्होंने सीखी है, और क्या मकसद है भाई, 3-3 4-4 पेजेस पे आउटलाइन जा रही है, ये आउटलाइन है, वो तो ऐसे हो गई ना। दो बातें हैं जिस वजह से मैं ये कहता हूँ। वजह नंबर 1 तो ये है कि लेंथी एंड टू डिटेल्ड आउटलाइंस क्रिएट नेगेटिव इंप्रेशन ऑन द एग्जामिनर। ट्राई टू बी ब्रीफ एंड टू द पॉइंट। रीजन क्या है, लेंथी और बहुत डिटेल्ड आउटलाइन लिखते हैं, नंबर 1 तो वेस्टेज ऑफ टाइम है। आपका अपना टाइम जो है वो आउटलाइन लिखने पे इतना लग गया है कि कभी ऐसा हुआ नहीं कि किसी ने बहुत लंबी आउटलाइन लिखी हो और उसकी ऐसे भी पूरी हो गई हो 3 घंटे के अंदर, ऐसा कभी देखा नहीं है। वो फिर जल्दी जल्दी आखिर में चल के छोटे छोटे पैराग्राफ नजर आते हैं, एक दो दो सेंटेंसेस के, साफ पता चल रहा है कि आपको टाइम मैनेजमेंट नहीं आती। ऐसे के अंदर टाइम मैनेजमेंट इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर, और चेक किया जा रहा है कि आप अपने एज एन ऑफिसर लेटर ऑन इन योर करियर हाउ विल यू मैनेज योर टाइम। ऐसे शोज ऑल दैट, ऐसे के अंदर टाइम मैनेजमेंट स्किल आपकी जो है वो नजर आ रही होती है। ये सब चीजें एग्जामिनर को फौरन एक नजर में जो है सारा कुछ नजर आ जाता है। सो डू नॉट राइट लेंथी, दे विल क्रिएट अ नेगेटिव इंप्रेशन। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये कि एग्जामिनर को वो सब कुछ पढ़ना पड़ता है, ये जो डिटेल्ड और लेंथी आउटलाइंस हैं, और उसके बाद ये कि साफ पता चल रहा होता है कि अब आपके पास बाकी टाइम नहीं रहा। ट्राई टू बी ब्रीफ एंड टू द पॉइंट। और लास्ट चीज जिसके बारे में मैं कहूंगा आउटलाइन के बारे में, लेकिन लीस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, डू नॉट मिस एनी मेजर पॉइंट दैट यू आर गोइंग टू राइट इन द एसे। बाज़ औक़ात लोग आउटलाइन में कोई पॉइंट नहीं लिखते और आगे ऐसे के अंदर उसको लिख देते हैं, विच मीन्स कि उन्होंने कोई मेजर पॉइंट मिस कर दिया है, ऐसे लिखते हुए याद आता है ओहो हो ये भी लिखना था। नो, you have to mention it in the outline or you don't write about it at all. Number 1. इसका opposite है, do not miss writing about the point which you have mentioned in the outline. जो कुछ आपने जिक्र किया है, अब उसके ऊपर आउटलाइन में जो कुछ कहा है, अब उसका ये नहीं हो सकता कि आप उसके बारे में पैराग्राफ डेवलप ना करें। अक्सर औकात इस तरह की आउटलाइंस देखी हैं जिसके जिसके अंदर आपने जो है वो आउटलाइन में वो पॉइंट मेंशन है और आगे चल के वो पॉइंट मेंशन नहीं है। एक आउटलाइन में को पॉइंट लिखने का मकसद क्या था अगर आपने आगे चल के उसका पैराग्राफ में जो है वो जिक्र नहीं करना। So these are some of the important points about outline writing, and they are according to the set pattern for outline writing, number 1, और number 2 ये है कि जो मेरा जो एक्सपीरियंस है of last more than 30 years of teaching, उसके अंदर जो मैंने मिस्टेक्स देखी हैं एस्पायरेंट्स को करते हुए, जो मैंने देखा है कि लोग किस तरह की गलतियां करते हैं, उनकी बेसिस पे आई हैव कंक्लूडेड दैट दीज आर द मेजर पॉइंट्स व्हिच यू शुड डू एंड यू शुड नॉट डू। Go through this lecture once again, listen to it once again, watch these slides once again, and these points will stay in your mind. Thank you very much.